حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله. مجيبات غسل کی دوسری سورہ، احتلام ہے. احتلام کس کو کہتے ہیں؟ احتلام نام ہے نیند کی حالت میں یا خواب کی حالت میں انزال کا ہو جانا. اگر کوئی مرد ہو یا عورت، سو کے اٹھنے کے بعد اپنے جسم پر یا کپڑوں پر تری دیکھے، یعنی کچا پن دیکھے، یا کچا پن سوکھ کر دھبا پڑ گیا ہو، سوکھ کر وہ دیکھے اپنے جسم یا کپڑوں پر، اور ان کو یہ یقین ہو کہ ان کو اور یاد ہو کہ احتلام ہوا ہے، حالت نیند میں یا خواب میں احتلام ہوا ہے، ان کو اگر یاد ہو تو غسل فرض ہے، پہلی بات. اور ایک بات، یعنی جسم پر یا کپڑے پر تری یا کچا پن دیکھے، یا کچا پن تری سوکھ کر دھبا جو جسم پر یا کپڑے پر پڑا ہو وہ دیکھے، اور ان کو نیند کی حالت میں یا خواب کی حالت میں احتلام ہوا ہے، یہ تو یاد نہیں، لیکن ان کو اس بات کا یقین ہے کہ یہ منی ہے. احتلام تو یاد نہیں ہے، لیکن ان کو اس بات کا یقین ہے کہ یہ منی ہے، تو غسل فرض ہے. یہ دو صورتیں ہیں، اس کو اچھی طریقے سے یاد رکھیں، یعنی نیند یا خواب کی حالت میں انزال ہوا، اور حالت نیند سے بیدار ہونے کے بعد اپنے جسم یا کپڑے پر تری دیکھے یا اس کا دھبا دیکھے اور ان کو یاد ہو کہ احتلام ہوا ہے، تب بھی غسل فرض ہے. اگر ان کو یاد نہیں احتلام ان کو، لیکن یقین ہے کہ یہ منی ہے، تب بھی غسل فرض ہے. اب تیسری بات یہ ہے کہ ان کو اس بات کا یقین نہیں ہے کہ یہ منی ہے، اس میں یقین یہ نہیں ہے، یا شک ہے منی ہونے میں، یقین نہیں ہے، اور احتلام بھی یاد نہیں ہے، تو ایسی صورت میں غسل فرض ہوتا ہے یا نہیں؟ ایسی صورت میں بہتر ہے کہ غسل کر لیں، ایسی صورت میں بہتر ہے کہ غسل کر لیں. اور ایک آخری بات، حالت نیند میں یا خواب میں احتلام ہوا ہے یاد ہے، احتلام کی لذت بھی یاد ہے، احتلام بھی یاد ہے، احتلام کی لذت بھی یاد ہے، لیکن جب نیند سے اٹھ گئے اور دیکھے کہ نہ کپڑوں پر نہ کچا پن ہے نہ دھبا ہے، نہ جسم پر کچا پن ہے نہ دھبے کا اثر ہے، کچھ اثر نہیں ہے، تو ایسی صورت میں غسل فرض نہیں ہوتا، اگرچہ کہ ان کو حالت نیند یا خواب میں احتلام یاد بھی ہو اور اس کی لذت بھی محسوس ہو، لیکن جاگنے کے بعد نہ کپڑے نہ جسم پر نہ کچا پن ہے نہ اس کا اثر نظر آ رہا ہے، دونوں میں کچھ بھی نہیں نظر آ رہا ہے، تو غسل فرض نہیں ہوتا. یہ ہے احتلام کی تفصیل.